बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ਅੱਬੂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਛਡਾਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਵਾ। ਇਹਨਾਂ 4 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਮੰਗਦੇ ਪਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਾਰਦੇ ਆ। ਸਰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੀਜ਼ ਲਵਾ ਕੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਟੰਗ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਮਾਰਦੇ ਆ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ, ਮੈਨੂੰ ਜਾਨ ਛਡਾਓ, ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾस्ता मेरी जान छुड़ाओ। नाजरीन, ये आपने वीडियो देखी जिसमें एक शख्स है जी, अली रज़ा, ये लड़का है और इसे अगवा किया गया मिड सिटी यानी सादकाबाद शहर से। अब सादकाबाद पुलिस और रहीम यार खां पुलिस ये सब ये कह रहे हैं जी सब अच्छा है, राजनपुर में भी सब अच्छा है, रहीम यार खां में भी सब अच्छा है। पिछले साल आपको याद होगा, अगस्त का महीना बहुत भारी था रहीम यार खां पुलिस पे, और उसके बाद फिर जो डीपीओ चेंज हुए, कुछ एसएचओज लाए गए, और फिर डाकुओं और वो जो कच्चे के लोग हैं उनमें और रहीम यार खां पुलिस में एक यानी अनदेखा वो मुआहदा हो गया जी, जिसका कोई रिटर्न नहीं है। वो ये था कि जी आप पुलिस वालों को मत मारें, जो मेरे जहन के मुताबिक है, और बाकी लोगों को आप लूटी जाएं, जो मर्जी किए जाएं और पैसे कमाए जाएं। तो पुलिस वाले खामोश हैं, उनका कोई बंदा अब नहीं कुछ उनका नुकसान हो रहा। हाँ, अलबत्ता लोग लुटे जा रहे हैं और उनकी किसने पूछनी है जी। नाज़रीन, सादकाबाद के इलाका से बिल्कुल शहर से पिछले 12 दिनों में जो एक रिपोर्ट है, अब तो ज़्यादा दिन हो गए हैं जब मुझे ये आए थे, 12 दिनों में कोई 3 बंदे अगवा हुए हैं। एक तो ये अली रज़ा अगवा हुआ जिसकी आपने वीडियो देखी, इसका जो है ये 4 करोड़ मांगा जा रहा है, और इसके साथ साथ 2 भाई कज़न हैं जी आपस में, और ये जो चक 146 के हैं और वो पी के, और वो 149 पी का था अली रज़ा। अब ये देखें कि जी अब गांव वालों ने खुद कहना शुरू कर दिया है कि ये एक इश्तिहार भी है, आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, कि मेरे बहादुर गांव वालों, बच्चों को ढूंढने के लिए अभी निकलो, तलाश गुमशुदा, मेरे बहादुर गांव वालों, बच्चों को ढूंढने के लिए अभी निकलो। आज हमारे गांव चक नंबर 146 पी पर एक नई आजमाइश आ चुकी है, और वक्त हमसे फिर वही तकाजा कर रहा है जो हमारे आबा व अजदाद हमेशा निभाते आए हैं, इत्तेहाद, हिम्मत, जुर्रत। कल से चौधरी अतर महमूद का छोटा बेटा उमर अतर और मियाँ सईद मरहूम का सबसे छोटा बेटा सरमद सईद अपने घर से निकले, अभी तक वापस नहीं लौटे। उनके मोबाइल बंद हैं, उनके अहल खाना बेचैनी और परेशानी के आलम में है। सेफ सिटी के कैमरों से के मुताबिक ये दोनों बच्चे 11:26 रात चक नंबर 166 पी वाले मोड़ से अपने घर चक एक नंबर 40 पी की तरफ मुड़े थे, लेकिन बदकिस्मती से वो घर नहीं पहुंचे। इसका मतलब है ये या तो उन्हें रास्ते से अगवा कर लिया गया, या फिर किसी वारदात के बाद उन्हें करीबी खेतों में बांधकर फेंक दिया गया। उनकी आखिरी लोकेशन मदीना टाउन आती है, ये मदीना टाउन सादकाबाद में है। और 11 दिन पहले चक नंबर 149 पी के अगवा होने वाले नौजवान की आखिरी लोकेशन भी मदीना टाउन आई थी, जो अली रज़ा जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। ये वक्त गफलत बरतने का नहीं, हम सबको मुत्तहिद होकर हर खेत, हर रास्ता, हर मुमकिन जगह की छानबीन करनी होगी। हमें बच्चों को हर हाल में ढूंढना है। मैं गांव के हर नौजवान, हर बुजुर्ग, हर फर्द से दरख्वास्त करता हूँ, फौरी तौर पर बच्चों को ढूंढें जी। नाज़रीन, इनके जो वालदैन हैं, वर्सा हैं, उनको वहाँ के जो एएसपी हैं आगा साहब, उन्होंने उनको वो दिलासा दिए जा रहे हैं। ये आगा साहब वो हैं जी जिन्होंने कसूर में एक सहाफ़ी को भी फ़ोन पे धमकी दी थी, खुद ही शुरू हो गए थे जी, आ जाओ तो ज़रा आओ ना मेरे दफ्तर, वो वाली बात थी। ये आगा साहब वही हैं जी, और जो मुझे मालूम हुआ है, और आगा साहब मुबैना तौर पर वो जो उर्सा कह रहे हैं कि आगा साहब कहते हैं जी कि जी हमारी बात हो रही है, और उनके कुछ लोग जो हैं वो बाहर घूम रहे होते हैं। शायद ये बात गलत भी हो सकती है कि कुछ पैसों का अरेंज करें, और अब मेरी इतला के मुताबिक वो जो 149 चक का अली रज़ा है, उसके वो 60-70 लाख जो हैं डन हो रहे हैं, और इनके भी 30-40 लाख डन हो रहे हैं, क्योंकि गरीब लोग हैं जी, इनके पास पैसे हैं नहीं। और पुलिस जो कह रही है बस उनको लारे दिए जा रही है। इतने दिन हो गए हैं, अब 20-25 दिन हो गए हैं, और अभी तक बच्चे ये वापस नहीं आए, ना वो अली रज़ा वापस आया, ना ये सरमद सईद और उमर अतर जो वापस आए। नाज़रीन, फिर मुझे यहाँ वही मैं अक्सर जिक्र करता हूँ जुल्फ़िकार चीमा साहब का, कि जब 1992 में मेरी पोस्टिंग हुई तो जुल्फ़िकार चीमा साहब वहाँ एसएसपी थे, डीपीओ नहीं हुआ करते थे, और उस वक्त सिंध में ऑपरेशन हो रहा था फ़ौज का, और इन क्रिमिनल्स के ख़िलाफ़ जो सिंध के डाकू हैं, और हमारी मीटिंग्स भी होती थी अक्सर
میں جایا کرتا تھا گھوٹکی، وہاں جو میجر صاحب ایک ہوتے تھے ان کے ساتھ ہماری میٹنگز بھی ہوتی تھی، رینجرز بھی اس میں انوالو تھی، اور ریڈ ہم کر رہے تھے سندھ سے۔ ذوالفقار چیمہ صاحب نے جب میری پوسٹنگ کی تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ عزیز یہاں سے اب سندھی ڈاکو یہاں اندر نہیں آنے چاہیے، اور پھر وہی الحمدللہ میں نے انہوں نے جو بات کی مجھے پوری طرح انہوں نے 2 گاڑیاں دی، مجھے جوان دیے جو ہم، اور پھر ہم نے محنت کی اور الحمدللہ مجھے اللہ نے بڑی وہاں کامیابی دی۔ لیکن ایک بات جو کرمنل یہ کرتے تھے کہ وہاں سے آنا اور کسی بھی گھر میں آ کے، غریب یہ ساتھ ساتھ جو بیٹھے ہوئے ہیں بارڈر پہ، سندھ پنجاب بارڈر کے سیٹلڈ لوگ ہیں موسٹلی، اور ان کے گھر میں آ جانا اور ان عورتوں کے ساتھ زنا بھی کرنا، وہیں نہانا، وہیں ان سے پھر کھانا کھانا اور ان کی کچھ چیزیں ویزیں لے کے چلے جانا، یہ واردات ہو رہی تھی اس وقت۔ وہ سندھ پنجاب کیونکہ بارڈر ہوتا ہے، اب پنجاب والے کہتے تھے ہمارا وقوع نہیں ہے، سندھ والے کہتے تھے یہ ہمارا وقوع نہیں ہے، اور وہ غریب لوگ رول جاتے تھے۔ پھر چیمہ صاحب نے یہ فرمایا کہ جناب اس طرح کریں کہ جو لوگ یہاں اس ایریے میں بیٹھے ہوئے ہیں، خطرناک ایریے ہیں، تو یہ لوگ اسلحہ رکھیں۔ لیکن انہوں نے ایک باقاعدہ وہ بنا کے دیا کہ جس کے پاس بھی اسلحہ ہوگا وہ باقاعدہ آ کے ایس ایچ او کو بتائے گا کہ جی اس کے پاس فلاں اسلحہ ہے، اس نے رکھا ہوا ہے، اور ایس ایچ او اسے یا چٹ دے گا یا اسے پھر اجازت نامہ زبانی دے گا، اور ریکارڈ میں اس کے پاس درج ہوگا ایس ایچ او کے پاس رجسٹر میں کہ جی فلاں گاؤں کا فلاں گھر جو ہے اس کے پاس فلاں اسلحہ ہے۔ تو لوگوں نے اعتماد کیا ہم پہ، اور ہم نے انہیں کہا جی آپ اسلحہ رکھیں، اور اسلحہ رکھنے کا یہ فائدہ ہوا کہ وہاں کے جو آنے والے چور ڈاکو تھے پھر وہ تھوڑے سے گھبرا کے آتے تھے، اور حالات بہتر ہو گئے الحمدللہ۔ میں سمجھتا ہوں آج بھی صادق آباد رحیم یار خان کی عوام کو صرف پولیس پہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ نکلیں، وہ جس طرح یہ لوگ کہہ رہے ہیں خود نکلیں، ٹھکری پیرا لگائیں۔ پہلے ٹھکری پیرا کا رواج ہوتا تھا جو کہ بالکل ختم ہو گیا، اب کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ٹھکری پیرا کیا ہے۔ ٹھکری پیرا یہ ہوتا ہے کہ گاؤں کے لوگ یا اس علاقے کے لوگ کٹھے ہو کے ایک باری مقرر کر لیتے ہیں، ہر گھر جو ہے ٹھکری پیرے میں مسلح ہو کے وہ حصہ ڈالتا ہے اپنا، یعنی گاؤں کے 4 کونے ہیں، 5 کونے ہیں، وہاں باقاعدہ پکٹس ہوں گی، وہاں 5 4 جوان ہوں گے، وہ وہاں ٹھکری پیرا یعنی پیرا دیں گے مسلح بیٹھ کے، ان کے پاس ٹارچ ہوگی، ان کے پاس وسل ہوگی، جس سے ایک دوسرے کو وہ بتاتے رہیں گے، اور یہ باری باری ہوتا ہے، رجسٹر میں اندراج ہوتا ہے کہ جس طرح پولیس کی ڈیوٹیاں لگتی ہیں اسی طرح ٹھکری پیرا میں بھی لوگوں کی ڈیوٹیاں لگتی ہیں، اور جو ٹھکری پیرا نہیں دیتا یا پھر متبادل اپنا وہ شخص دے گا یا پھر جرمانہ پے کرے گا، تو اس طرح پھر گاؤں بھی محفوظ رہتے ہیں۔ یہ ٹھکری پیرے کا نظام، اس میں پولیس رولز میں اور پولیس میں اس کا ذکر بھی ہے اگر پڑھا جائے، لیکن اس پہ کوئی عمل نہیں کر رہا لوگ۔ یہ سرمد سعید خان صاحب نے بڑا کرایا تھا جب وہ رحیم یار خان میں تھے، تو انہوں نے شہروں میں بھی باقاعدہ محلوں میں اسی طرح پکٹس بنا دی گئی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ کچھ ایسے لوگ بھی اس میں شامل ہو جاتے ہیں کہ جو غلط حرکات کرتے ہیں جس سے بدنامی ہوتی ہے، لیکن اوور آل اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ تو میرا خیال رحیم یار خان پولیس کو میں مشورہ دوں گا کہ ٹھکری پیرے کا ارینج کرائیں، لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے چلیں، نہ کہ اس معاہدے کے تحت کہ جی آپ کو کوئی کچھ نہیں کہتا اور وہ لوگ لٹے جا رہے ہیں۔ یہ غلط ہے، بدنامی ہو رہی ہے آپ کی، اور کوئی فائدہ نہیں کسی ڈی پی او کو لانے کا کہ جی یہ کرائم کنٹرول کر لے گا۔ کرائم کنٹرول نہیں ہو رہا، بھونگ کے علاقے میں بھی بندے اغوا ہوئے ہیں، چوک شہباز سے اٹھا کے لے گئے ہیں لٹھانی، ایک کانسٹیبل اٹھا کے لے گئے تھے پچھلے دنوں، بنا ترلے کر کے وہ واپس آیا، اور ابھی وہ واپس آ گیا ہے، اور وہ یہ راجن پور پولیس کا کارنامہ ہے۔ تو ساری اطلاعات آتی ہیں، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ عوام میں اپنا اعتماد بحال کریں، سہولت کاروں کو، جس طرح آپ ہر بندے کو سہولت کار آپ نے بنا دیا، اٹھا لیا، پیسے لے لیے، تو پھر اس طرح یہ نہیں چلے گا۔ کوئی پالیسی بنائیں، اچھی پالیسی بنائیں، لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں، تو انشاءاللہ یہ سب بہتر ہو جائے گا۔